ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، باب المساهلة في المعاملة. الفصل الأول. عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى. رواه البخاري. وعن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن رجلا كان في من كان قبلكم أتاه الملل ليقبض روحه فقيل له: هل عملت من خير؟ قال: ما أعلم. قيل له: انظر. قال: ما أعلم شيء غير أني كنت أبايع الناس في الدنيا فأجازيهم فأنذر الموسر وأتجاوز عن المعسر وأدخله الله الجنة. متفق عليه. وفي رواية لمسلم نحوه عن عقبة بن عامر وأبي مسعود الأنصاري فقال الله: أنا أحق بذا منك فجاوزوه عن عبدي. وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إياكم وكثرة الحلف في البيت فإنه ينفق ثم يمحق. رواه مسلم. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: الحلف منفعة للسلعة ممحقة للبركة. متفق عليه. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال أبو ذر: خابوا وخسروا. من هم يا رسول الله؟ قال: المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. رواه مسلم. وعن حيث بن ابي غرزة رضي الله تعالى قال: كنا نسمى في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم السماشره، فمر بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فسمانا باسمه هو احسن منه، فقال: يا معشر التجار، ان البيع يحضره اللغو والحلف فتوبوه بالصدقه. رواه ابو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه. وعن عبيد بن رفاعة عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
التجار يحشرون يوم القيامة تجارا إلا من اتقى وبرى وصدق رواه الترمذي وابن ماجه والدارمي أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگ اور عزیز بھائی، ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاملات کے احکام سکھائے کہ مسلمان آپس میں لین دین کس طرح کریں، اس بارے میں بہت سی ہدایات ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو عطا کی. اس میں سے ایک یہ احادیث مبارکہ جو پڑھی گئی، ان کا تعلق ہے تجارت میں لین دین کے اعتبار سے. تو یہ باب قائم کیا گیا ہے المقابلۃ فی المعاملہ، معاملے میں نرمی کرنا، یعنی تجارت کے اندر اور لین دین میں نرمی کا معاملہ کرنا، سختی اور بد اخلاقی نہ کرنا. جو حضور تعلیم دے رہے کہ کوئی تجارت کرے، لین دین کرے، تو معاملے میں نرمی برتے، رعایت کرے، آسانی اور سہولت والے کام کر دیا، سختی بد اخلاقی غالم گلوچ یہ نہ کرے. یہ نبی کی تعلیم. دیکھیے پہلی روایت میں سے جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دی ہے رحم اللہ رجل، اللہ تعالیٰ اس آدمی پر رحم فرمائے، سمحن جو نرمی اختیار کرتا ہے، اذا باع جب بیچے، واذا اشترى جب خریدے، واذا اقتضى اور جب رقم کی وصولی کا تقاضا کرے. تینوں موقعوں پر نرمی کا معاملہ، یعنی جب خریداری کرنے جاتا ہے تو خریداری میں دکاندار تاجر سختی کرتا ہے، یہ بیچارہ نرمی کرتا ہے، اور جب بیچتا ہے سامان تو گاہ کس سے سختی کرتا ہے، یہ بیچارہ نرمی کرتا ہے. گاہ اس کو الٹی سیدھی سناتا ہے، یہ خاموشی سے سن لیتا ہے، آ کے لڑتا ہے، سامان واپس کرتا ہے، سب کیسے لے کے رکھ لیتا ہے، آگے سے جواب نہیں دیتا. اور جب وصولی کرنے جاتا ہے، تقاضا کرتا ہے تو سامنے والا اسے ٹال مٹول کرتا ہے تو نرمی کر جاتا ہے، سختی کا غصے کا غالب گروہ کا اظہار نہیں کرتا. تو فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول ایسے شخص کو دعا دے گا رحم اللہ رسول، اللہ تعالیٰ اس آدمی پر رحم کرے. اب دیکھیے کتنی پیاری ہدایت، اگر اس ہدایت پر عمل ہو جائے تو لڑائی جھگڑے ختم ہو جائیں، تجارت میں برکتیں آ جائیں. اور جب اس ہدایت سے آدمی ہٹتا ہے، حضور کی رہنمائی اور احکامات پر عمل نہیں کرتا، تو کیا انجام ہوتا ہے؟ ایک کیس آیا داخل السن کہ ایک شخص کسی سے پیسے مانگتا تھا 2.5 لاکھ روپے، جب بھی مطالبہ کرتا تو وہ ٹال مٹول کرتا. اب مطالبہ کرنے والے کو غصہ آ گیا اور اس نے جو ہے وہ مار دھاڑ شروع کر دی اور سامنے والے کا سر پھاڑ دیا. اب معاملہ عدالت تک چلا گیا، پولیس تک چلا گیا، اور 2.5 لاکھ روپے جو لینے کے تھے وہ بھی چلے گئے، اور 1 لاکھ روپے دے کے سلا، 1 لاکھ بھی دینے پڑے، 2.5 لاکھ بھی چلے گئے، اور کچھ یاد نہ آئے، حضور کی دعا بھی نہ ملی. سب سے بڑا خسارہ اور نقصان تو یہ ہو گیا، 2.5 لاکھ 3 لاکھ کا نقصان تو چلو یہ فانی نقصان تھے، مگر نبی کی دعا سے محرومی یہ بہت بڑا نقصان. اگر یہ بیچارہ نرمی کر لیتا تو نبی کی دعا مل جاتی، اور کچھ عرصے میں پیسے بھی مل جاتے، 2.5 نہ ملتے 1 لاکھ تو مل جاتے. تو دیکھیے نبی دعا دے رہے اس شخص کو جو تقاضا کرنے میں نرمی کرے، خریدنے میں نرمی کرے، بیچنے میں نرمی کرے، تینوں موقعوں پر. اور جو تاجر نرمی اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی تجارت میں برکت دے، اس میں برکت ہو جاتی، اور جو سختی کا معاملہ کرتے ہیں تو ان کی تجارت میں برکت نہیں، نبی کی دعا شامل رہا نہیں. لہذا تجارت بظاہر تو بہت نظر آتی ہے، مگر ہر آدمی وہاں جاتے ہوئے ڈرتا ہے اور مجبوری میں جاتا ہے کہ وہاں سامان سارا مل جاتا ہے،
तो चला जाता है विचार, मगर ये है कि दिल से नहीं जाता, मजबूरी में जाता। और जहाँ रियायत मिलती है, जहाँ नरमी का मामला होता है, वहाँ आदमी खुशी खुशी जाता है। दिल चाहता है कि दोबारा इससे आदमी खरीदारी करे। बात काफी रहते होते हैं कि इतने अखलाक से पेश आते हैं, इतनी नरमी से बात करते हैं कि दूसरी दफा जाने को जी कर। अब वो दूसरी दफा जो जाने को जी कर रहा है, वो नबी की दुआ उसको मिली है, अल्लाह ताला उस आदमी पर रहम फरमाए। तो जिस पर जिसको नबी की दुआ मिल जाए, वो उसके लिए आसानियां ही आसानी हो जाती, सहूलत ही सहूलत हो जाती। तो ये बुखारी शरीफ की रिवायत है कि अल्लाह ताला उस आदमी पर रहम फरमाए जो नरमी इख्तियार करने वाला हो, सहूलत देने वाला हो, आसानी की सूरत इख्तियार करने वाला हो। तब जब बेचने का मामला करे, जब खरीदने का मामला करे, जब कोई उससे तकाजा करे, जब वो किसी से तकाजा करे, तो तकाजा करने में भी आदमी बार बार बड़ी सख्तियाँ कर जाता है, कलम गलोच शुरू कर देता है, हाथा पाई तक पहुँच जाता है। यानी उस आदमी की जहेज इज्जत से भी खेल जाता है, ऐसी सूरत इख्तियार करती है, इसको पसंद नहीं किया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास एक यहूदी मालदार आदमी और उस जमाने का उनकी किताबों का जानने वाला वो आया और वो चाहती के लगे रसूल ईमान तो लाया नहीं था। कहने लगा जब आपको कोई कर्जा की जरूरत हो तो मुझसे ले लिया जाए, मैं मदीने का मालदार हूँ, मेरे पास काफी बाग हैं खजूरों के, तो आप मुझसे ले लिया करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजत में जाते थे, उसको कर्जा लेते थे और दे देते थे, फिर खुद अदा फरमा देते थे। हसे बिलाल को भेजा, उसने कर्जा ले लिया और एक दिन मुतय्यन कर लिया कि फला तारीख में हम आपको कर्जा दे। फला तारीख से दो दिन पहले ही आते और आप हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी गुस्ताखी करने लगे कि आप एक के हाशिम बनो हाशिम वाले लोग ऐसे ही होते हो, पैसे ले लेते हो, सामान ले लेते हो, वक्त की अदायगी नहीं करते, ये वो खूब उल्टी सीधी बोल। सहाबा पेश में आ गए, जैसे उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पेश में आ गए, अल्लाह के रसूल मुझे इजाजत दीजिए मैं इसकी गर्दन उड़ाऊँ कि हमारे आका की हमारे सामने बेइज्जती करते हैं, बेइज्जती करते हैं। अल्लाह के महबूब ने फरमाया कि उमर ठंडे हो जाए और इसको कहने तो इसका हक था, ये देखिए हमारा आका क्या है, कहने तो इसका हक है कि ये मांगने आया, इसकी रकम है हमारे ऊपर। और फिर फरमाया के जाओ और इसकी जितनी वसक खजूरें थी उससे एक वसक ज्यादा दे। अच्छा उम्र रजी अल्लाह तआला को और ताज्जुब हुआ कि लग रहे थे तो ये वसक से पहले लेने आ गया, फिर इसकी बदतमीजी की और आप ऐसा मामला फरमा रहे, मैं आ जाओ। फिर जो गए हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने उनकी जो वसक थी वो नापी और एक वसक मजीद ज्यादा दी। तो यहूदी ने देखो दी कि हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने उससे कहा कि यार एक बात बताओ, तुम अपने कबीले के सरदार आदमी शरीफ आदमी हो और अपनी किताबों के उलूम को जानते हो और तुमने ऐसी हरकत की, देख तो नहीं देता तुम्हें ऐसी हरकत करनी। तो उसने कहा कि भाई बात ये है कि मैंने अपनी किताबों में ये सुना पढ़ा है कि जो नबी आखिरुज़्ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम होंगे उनका वो गुर्दबार होंगे, बर्दाश्त करने वाले और एहसान करने वाले होंगे। तो मैं इम्तिहान ले रहा था कि चले इनमें ये सिफत पाई जाती है जनी, तो मैंने देखी कि गुरदुबारी आला दर्जे की और एहसान भी देखो एक वक्त मुझे ज्यादा दिया और फौरन कलमा पढ़ के मुसलमान। ये हमारे नबी का अखलाक है कि भाई देखो एक वो आदमी सख्ती कर रहा और ये अदायगी में कितनी आसानी करता मामला हो। अगली रिवायत हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह ताला से फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक आदमी था सीमन काना फ़ज़लकुम तुमसे पहली उम्मतों में, अताहुल मलक फरिश्ता आया लियक़्ज़ी ज़ुरूहु ताकि उसकी रूह कब्ज़ करे, उसकी रूह कब्ज़ करने के लिए हज़रत इब्राहीम तशरीफ़ ले। तो उस मरने वाले से पूछा गया, दूसरा फरिश्ता गाली बनाया और उससे पूछा फकील हल आमिल का मिन खैरी, क्या तूने कोई खैर का काम भी किया है जिंदगी में? उसने किया है, वो उसने कहा मालूम भाई मुझे तो इलम नहीं। फकील हुंदु
ارے ذرا غور کر، یاد کر، ہو سکتا ہے کوئی نیکی کا کام تو نے کیا ہو. فالا ما عالم شیئ، تو پھر اس نے کہا بھائی مجھے تو کوئی علم نہیں کہ میں نے کوئی نیکی کا کام کیا ہو زندگی میں. ہاں غیر انی، سوائے اس ایک عمل کے کہ کنت ابایعُ الناس فی الدنیا، کہ میں لوگوں سے دنیا میں لین دین جو کرتا تھا، خرید و فروخت کرتا تھا، تو اجازت میں انہیں ذرا رعایت کر دیتا تھا، ان کی معاملات میں ذرا نرمی کرتا تھا. فانظر المؤثر، میں جو ہے موثر کو مہلت دیتا تھا، جو مالدار ہوتا تھا اور وقت پر ادائیگی نہیں کرتا تھا تو میں اسے اور رعایت کر دیتا تھا، اور ڈھیل دے دیتا تھا. وہ تجاوز عن المؤثر، اور جو تنگست ہوتا تھا اسے بالکل معاف کر دیتا تھا. جس کے پاس ادائیگی کے لیے پیسے نہیں ہوتے تھے اس کو تو میں معاف کر دیتا تھا، جس کے پاس پیسے ہوتے تھے اسے اور رعایت دے دیتا. تو فہد صلاح اللہ الجن، اللہ تعالیٰ نے اسے اس نیکی کی وجہ سے جنت میں داخل کر. دیکھیے یہ ہے معاملات، یہ معاملات سکھائیں ہمارے ہاتھ آتے کہ امت مسلمہ کا ہر فرد ان معاملات کے عظیم پر عمل کرنے والا بچے اس کو زندہ کرے. یہ بخاری شریف کی روایت ہے، اور مسلم کی روایت میں تھوڑی تفصیل اور ہے. اس میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انا احکم بیزا من کا، کہ میں زیادہ حق رکھتا ہوں کہ اس کے ساتھ رعایت کروں، یہ میرے بندوں کے ساتھ رعایت کرتا ہے تو میں زیادہ حق رکھتا ہوں کہ اس کو رعایت کروں. سجا وضو ان آپ کی، میرے بندے کو موت کر دوں، چھوڑ دے. دیکھیے اللہ تعالیٰ اس کے لیے رعایت کا فیصلہ کرتا ہے. تو یہ ہے لین دین کے اندر آدمی رعایت کا معاملہ کرے، سختی نہ کرے، بد اخلاقی نہ کرے. اور اگلی روایت ہے کہ ابو قتادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یاکم وکثرت الحل فی البیع، بیع کے اندر قسمیں کھانے سے پرہیز کرو، بچو بیع کے اندر خرید و فروخت میں قسمیں کھانے سے. کیوں؟ فإنہ ینفس، کہ قسمیں کھا لینے سے مال تو بک جاتا ہے، جھوٹ بول دینے سے مال تو بک جاتا ہے، تو میم خاص مگر پھر برکت ختم کر دیتے. تو آدمی سمجھتا ہے کہ میں نے جھوٹی قسم کھا دی. آج تجارت کے اندر عام ہے کہ جھوٹ بول کے سودا بیچ دے، اور اس کو کوئی نیک نہیں سمجھا جاتا. تو اللہ کے معبود فرماتے ہیں سودا تو بک جاتا ہے، یہ نبی بھی فرما رہے ہیں، مگر یہ حقوق، یہ عمل کیا کرتا ہے؟ برکت کو مٹا دیتا ہے. اب اس کے مال میں برکت نہیں ہے. جب برکت اٹھ جاتی ہے تو پھر کیا ہوتا ہے؟ جب مال میں برکت نہ ہو تو آمد بار مال کی کثرت کا نام برکت نہیں. ایک آدمی کے پاس جو ہے وہ 1 لاکھ روپے ہیں، دوسرے کے پاس 10 لاکھ روپے ہیں، تو جس کے پاس 10 لاکھ روپے ہیں تو اس کے پاس برکت ہے؟ برکت اس کا نام نہیں، بلکہ برکت یہ ہے کہ تھوڑے کے اندر کام سارے آسانی سے ہو، تکلیف کوئی نہ ہو، پریشانی کوئی نہ ہو، الجھن کوئی نہ ہو. اب کیا ہے، ایک آدمی کما تو خوب رہا ہے مگر بیماری میں پیسہ جا رہا ہے، تکلیفوں میں پیسہ جا رہا ہے، رسوم اور رواج میں پیسہ خرچ ہو رہا ہے، بے دردی سے اس کا مال خوب خرچ ہو رہا ہے، فضولیات میں، لغویات میں، بیکار مشغلوں میں، معصیت میں، گناہ کے کاموں میں اس کا پیسہ بے دردی سے خرچ ہو رہا ہے، تو سمجھو کہ اس کے مال میں برکت ہے. اور ایک ہے کہ بھائی 1 لاکھ روپے ہیں مگر اللہ کا فضل ہے، نہ کوئی بیماری ہے، نہ کوئی تکلیف ہے، اور نہ کوئی بےحودہ رقموں میں مال خرچ ہو رہا ہے، نہ خرافات میں خرچ ہو رہا ہے، نہ معافیت میں خرچ ہو رہا ہے، تو وہ 1 لاکھ روپے رکھا ہو. تو یہ 1 لاکھ میں برکت ہے، 10 لاکھ میں برکت ہے. جب برکت نہیں ہے تو وہ 10 لاکھ کی وجہ. جب آدمی اسراف کرتا ہے، فضول خرچیاں کرتا ہے، تو پھر مال میں برکت ختم ہو. کس طرح لکھا ہے کہ دو عورتیں پڑوس پڑوس میں رہتی، ایک عورت کے پاس ایک بھینس تھی اور دوسری مالدار تھی، اس کے پاس 10 بھینسیں تھیں. اب جو ہے جس کے پاس 10 بھینسیں تھیں تو وہ بھی گھی بناتی ہوگی، اپنے دودھ نکلتا ہے بھینسوں کا، اور جس پاس ایک بھینس تھی وہ بھی گھی بناتی تھی، دیتی گھی نکال لیتی. اب کیا ہوا کہ پڑوسن پڑوسن تھی، تو جس کے پاس 10 بھینسیں تھیں اس نے
جس کے پاس ایک بھینس تھی اس سے آدھا کلو گھی مانگا کہ بہن مجھے اپنا گھی دے دو, آدھا کلو میں بعد میں آپ کو دے دوں گی. پھر آدھا کلو مانگا, پھر آدھا کلو مانگا, ہوتے ہوتے ایک من ہو گیا. جب ایک من ہو گیا تو اس نے کہا کہ بہن ایک من گھی ہو گیا ہے, آپ سے اس کے اوپر کر گیا, آپ مجھے واپس کرے. اتنے دن ہو گئے اور آپ کہتے ہیں بعد میں دے دوں گی, بعد میں دے دوں گی. تو اب وہ ناراض ہو گئی, کہنے لگی کون سا ایک من گھی میں نے کب لیا, جھوٹ بولتی ہے. بتارے اب سے آدھا کلو آدھا کلو کرتے کرتے ایک من کر لیا, اور اب مکر رہی. کہنے لگے جو ہو سکتا ہے کر لے, میرے پاس دس بھینسیں ہیں, مجھے تیرے گھی کی کیا ضرورت, تیرے پاس ایک بھینس ہے, میرے پاس دس بھینسیں, تو مجھے تیرے گھی کی کیا ضرورت, اور تو ایک من گھی کا مطالبہ کر رہی ہے مجھ سے. جو چاہے کر لے, کورٹ میں کیس کر لے, عدالت میں چلی جاؤ, تو بھی چل جائے. اب یہ بیچاری پریشان عورت کہہ رہے میں تو سوچ رہی تھی چلو میرا گھی جمع ہو رہا ہے, اکٹھا مجھے مل جائے گا, میرے کام آ جائے گا. اب یہ گئی قاضی شریف کے پاس. قاضی شریف رحمہ اللہ تابعی ہیں, اور بہت اجعلی رضی اللہ تعالیٰ کے زمانے مبارک میں قاضی تھے, اور بڑے انصاف کے فیصلے فرمائے تھے. اللہ تعالیٰ نے بڑی حکمت اور دانائی اور دانش مندی عطا فرمائی. تو یہ گئی حضرت, وہ میرے برابر میں ایک عورت ہے, اس کی دس بھینسیں ہیں, اکثر مجھ سے آدھا کلو گھی لیتے لیتے ایک من گھی کر گئی, اور اب مکر گئی کہ میرا کوئی گھی نہیں. بلایا اس کو, وہ کہنے لگی قاضی صاحب آپ دیکھو یہ عورت مجھ پر یاسی کر رہی ہے اور جھوٹا مجھ پر کیس کر رہی ہے, دعویٰ کر رہی ہے, میری دس بھینسیں ہیں, مجھے اس کے گھی کی ضرورت کیا, یہ کیوں لینے لگی اس سے گھی, الٹا اس نے مجھ پہ دعویٰ کر دیا. تو یہ پریشان کر رہی ہے مجھے. قاضی نے کہا اچھا تم یوں کرو, کل آنا, دونوں کا فیصلہ کر کر. دوسرے دن بلوایا اور یہ سب فیصلہ دوبارہ بات دہرا, دونوں نے بات دہرائی کہا اچھا پہلے وضو کرو, پھر تم سے ہم دوبارہ پوچھیں, سچی سچی بات بتانا. اور خادموں کو کہا کہ دونوں کو ایک ایک لوٹا دے دو, اور دیکھو کہ یہ کس طرح وضو کرتی. تو جس کی ایک بھینس تھی اس نے آدھے لوٹے میں وضو کر لیا, اور جس کی دس بھینسیں تھی اس نے ایک لوٹا ختم کیا, پھر دوسرا لوٹا منگوایا, پھر تیسرا لوٹا منگوایا, چار لوٹوں میں جا کے اس نے وضو کیا پورا. اور پھر آئے قاضی نے پوچھا کہ بھائی کتنے لوٹے میں وضو کیا, دس بھینس والے نے کہا چار لوٹوں میں, اور جس کی ایک بھینس اس کا آدھے لوٹے. قاضی نے کہا فیصلہ ہو کہ جو اس طرح بے دردی سے اعتراف کرے, جو پانی میں اتنا اعتراف کرتی ہے تو گھی میں بھی اس کو بھی ضائع کرتی ہوں گی, اور ضرور یہ جھوٹی ہے دس بھینس والی, اور ایک بھینس والی سچی ہے کہ اس کے اندر احتیاط ہے اور اس میں احتیاط نہیں. تو جب احتیاط نہیں, اعتراف ہے, فضول خرچی ہے, تو بے برکتی ہے. وہ بے برکتی اتنی بے برکتی کہ دس بھینسیں ہوتے ہوئے ایک بھینس والی کی مقروض ہو, اور ایک بھینس والی میں اتنی برکت ہے کہ وہ احتیاط سے چلتی ہے, ورنہ میں اتنی برکت دی ہے کہ ایک بھینس میں اتنا گھی کہ ایک من گھی دس بھینس والی پر قرضہ دے دیں. یہ ہے برکت, اس کو کہتے ہیں برکت. تو جھوٹی قسم کھا لینے سے سودا تو بک جاتا ہے مگر بے برکتی ہو جاتی ہے. جو ہونا چاہیے پکو مال کو مٹا دیتا ہے یہ جھوٹی قسم کھا لینا. یہ مسلم شریف کی روایت ہے. اگلی روایت ہے کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا کہ حضور فرماتے ہیں الحلف منفعت للسلع, کہ قسم جو ہے سودا بکوانے کے لیے تو نفع والی چیز ہے. قسم کھانے سے سودا تو بک جاتا ہے, سودے میں تو نفع ہو جاتا ہے, مگر ممحقت للبرکۃ, مگر یہ قسم چھوٹی قسم برکت کو مٹانے والی, برکت مٹ جاتی ہے. متفق علیہ. تو کتنے ساجر ہیں جھوٹ بول لیتے ہیں, جھوٹی قسم کھا لیتے ہیں اور سودا بیچ دیتے ہیں, تو اس سے برکت ختم ہو جاتی ہے. اگلی روایت حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ سے فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمی ایسے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان سے قیامت کے دن بات نہیں فرمائے, لا یکلمہم اللہ یوم القیامۃ, اور ولا ینظر الیہ, نہ ان کی طرف نظر رحمت فرمائیں, ولا یزکیہم, اور نہ ان کی طرف کا تزکیہ فرمائیں گے, انہیں پاک بھی نہیں کریں گے گناہوں سے, ولہم عذاب علیم, اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا, ان کے لیے دردناک عذاب. دیکھیے کتنی سخت ڈانٹ ہے, کتنی سخت وعید ہے.
کہ اللہ تعالیٰ بات نہیں فرمائیں گے, نظر رحمت نہیں فرمائیں گے, معاف نہیں کریں گے اور درد نہ بتاتے ہیں. تو حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے یہ بات سنی تو فرمایا ہابو وقتلو, ارے یہ آدمی اس کو ہلاکت ہو, یہ تو سراسر نقصان والا ہو گیا, خسارے میں ہوا, نقصان والا ہوا یہ شخص. من ہم یا رسول اللہ, یا رسول اللہ وہ کون لوگ ہوں گے جو اس طرح کہ ایسی سخت دانت ہیں ان کے لیے؟ تو فرمایا کہ المسلم, ہاں شلوار کو پانچیوں سے نیچے رکھنے والا, ٹخنوں سے نیچے رکھنے والا, پانچ شلوار کے پانچیوں کو ٹخنوں سے نیچے رکھنے والا, المسلم جگار کو لٹکانے والا. دیکھیے کتنی سخت دانت ہے, پیشنٹ ہے آج تک, اسے کیا کریں, تکبر کی وجہ سے نہ ہوتے جائے گی. یہاں دیکھیے اللہ کے رسول سے یہ فرمائیں گے, اللہ تعالیٰ نگاہ نگاہیں گے کتنی سخت دان, کتنی سخت وہی مسلم کا. مسلم کہتے ہیں اس زمانے میں کیا ہوتا تھا کہ اس زمانے کا یوں سمجھیے ایک پیشنٹ تھا, تو وہ کیا تھا کہ وہ اپنی کہبن کو جو ہے وہ ٹخنوں سے نیچے تک بلکہ زمین تک گھسیٹتے تھے, اور یہ ان کا ایک سیشن تھا اور اس کو بہت اچھا سمجھا جاتا تھا اور تکبر کی بھی نشانی تھا, بطور تکبر ایسا کیا جاتا. یہ جو سیشن ہے نا, سیشن بھی تکبر کی ہی ایک شاخ ہے, کہ سیشن اختیار کرنے والا اپنے آپ کو بہت بڑا سمجھتا ہے. نئے سیشن کی کوئی چیز پہن لے گا تو آپ اس کی حرکات سکنات کو آپ دیکھیں تو محسوس ہو جائے گا کہ تکبر کی بو ہے تکبر. تو جو آدمی شلوار تخنوں سے نیچے رکھتا ہے تو یہ تکبر کی علامت ہے, کیونکہ وہ بطور سیشن لگتا ہے کہ بھائی میرے میں تکبر کہاں ہے, بھائی تکبر نہیں ہے تو اونچی کر لو, تکبر نہیں ہے تو اونچی کر لو, اونچی کرتے ہوئے بھی اس کو شرم محسوس ہو رہی ہے, یہی تو تکبر ہے. کہ بھائی اس کو کہا جا رہا ہے کہ بھائی مجلس میں اور شادی ہال میں یہ تم نے پانچ چکنوں سے نیچے کر رکھے, سب کے سامنے اوپر کر لو, تو وہ اوپر کرتے ہوئے شرمائے گا, اس کو شرم آئے گی, جھجھک محسوس ہوگی. یہ شرم آنا, یہ جھجھک محسوس ہونا ہی تو تکبر ہے. اور دعویٰ اس کا یہ کہ میں نے بطور تکبر تھوڑی کیا, بس ایسے ہی پہنا ہوں, تکبر کی وجہ سے منایا. تو یہی تو تکبر ہے کہ بھائی سب کے سامنے اس کو شرم آ رہی ہے, مزہ نہیں آ رہا. اگر زبردستی کوئی اس کو اوپر کر بھی دے گا تو اس کو مزہ نہیں آئے, بار بار وہ سوچے گا یار لوگ مجھے دیکھ رہے ہیں, یار مجھے لوگ دیکھ رہے ہیں کہ میری شلوار اتنی اوپر چھوٹ. تو تکبر ہو کس چیز کا نام, جب زبانی دعویٰ کر دے کہ مجھے تکبر نہیں ہے تو یہ تھوڑی کہ تکبر واقعی تکبر نہیں ہے. میں کہہ دوں مجھے حسد نہیں ہے, میں کہہ دوں مجھے اس میں حب دنیا نہیں ہے, تو اس طرح کہنے سے میری حب دنیا ختم تھوڑی ہوگی, میرے حب مال ختم تھوڑی ہوگی. وہ تو ایک انداز کے سے ہی ظاہر ہو جاتا ہے کہ واقعی اس کو تکبر ہے. تو بہرحال یہ فرمایا کہ اس پر اللہ تعالیٰ نظر رحمت نہیں فرمائیں گے, اور جو ہے اس کو پاک صاف نہیں کریں گے, اور اس سے بات بھی نہیں کریں گے. لا یکلمہم اللہ, اللہ تعالیٰ کلام نہیں کریں گے. بھائی اللہ تعالیٰ بات نہ فرمائے اس کو بتاؤ کتنی بڑی ہلاکت ہے. اور فرمایا کہ ایک تو المسلم اور دوسرا المنان, احسان جتانے والا, کہ چلیے احسان کیا, اگر اکثر جتاتا رہتا ہے یار میں نے تمہارے ساتھ یہ کیا تھا نا, یار میں نے یہ کیا تھا نا, لوگوں کو بھی کہتا رہتا ہے میں نے اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا, اس کی یہ ضرورت سے کام آیا, احسان جتانا, اس طریقے سے اللہ تعالیٰ اس کو نظر رحمت نہیں کرنا. اور تیسرا جو ہے کہ اول ملک سے منفر پھر آتا ہو کہ ہر چیز بات ہے, کہ جھوٹی قسم کے ساتھ اپنا سودا بیچنے والا, اس کا بھی اللہ تعالیٰ نظر رحمت نہیں ڈالیں گے. تو اندازہ لگائیے کہ جھوٹی قسم کھا کر سودا بیچنے والا وہ کتنے سخت گھاٹے میں ہے, کتنے نقصان میں. پھر اگلی حدیث میں فرمایا کہ یا معاشر التجار, پورا قصہ ہے اس میں آخر میں ہے کہ یا معاشر التجار ان البيع يحضره اللغو والحل, کہ تجار کی جماعت یہ جو خرید و فروخت ہے اس میں بہت سی لغو باتیں ہو جاتی ہیں,
یعنی بعض اوقات میں چاہتے ہوئے جھوٹ نکل جاتا ہے، چاہتا نہیں کہ جھوٹ بولے مگر نکل جاتا ہے، بعض اوقات قسم آ جاتی ہے. تو اب کیا ہو رہا ہے، برکت ختم ہو رہی ہے. تو برکت رکے کیسے، بات چیزیں یہ غیر ارادی ہوگی، نہ چاہتے ہوئے ہوگی، اور اللہ جیسے فرماتے ہیں یہ ہوتا ہے تجارت. تو اس کی بھی، اس کا بھی علاج کیا، اس زہر کا بھی تریاق اللہ کے محبوب دے کر دے. کتنے بڑے محسن، کتنے بڑا احسان فرمایا، کیسی شفیق ذات ہے کہ بھائی یہ چیزیں کیونکہ ہر انسان کو پیش آ جاتی ہیں، اس سے بچنا ممکن نہیں ہے، تو اب اس زہر کا تریاق فرماتے ہیں پشو بوہ بھی صدقہ، چلے صدقہ دے کر اس کو ختم کرو، اس کی اس وبال کو صدقہ دے کر ختم کرو، اس کی بے برکتی کو صدقہ دے کر برکت میں تبدیل کر. کہ اگر یہ بھول چوک ہو گئی ہے تو خوب کثرت سے صدقہ دیا. اللہ تعالی الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. یا اللہ یا اللہ، ہمیں ہمارے آقا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی روشنی میں تجارت کی توفیق عطا فرمائیں، ہماری تجارتوں میں آقا کے فرمانوں کو زندہ فرمائیں، حضور کی تعلیمات کے مطابق ہمیں تجارت کرنے والا بنائیں، ہمیں سچا امانت دار تاجر بنا دیجیے جو قیامت کے دن آپ کے عرش کے سائے میں ہوگا. یا اللہ ایسے تاجروں میں ہمیں شامل فرمائیں، ہماری تجارتوں میں برکتیں دے دیجیے، ہمارے خرید و فروخت میں برکت دے دیجیے، ہماری کمی کوتاہیوں کو معاف فرما دیجیے، بے برکتیوں کو دور فرمائیے، برکتوں کے دروازے برکتوں کے خزانے ہم پر کھول دیجیے. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین. آمین برحمتک.